बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सैयद अब्दुल रशीद साहब, मेंबर सूबाई असम्बली, अमीर जमात इस्लामी ज़िला जनूबी, मोहतरम ज़िशान भाई, अब्दुल रहमान साहब, उस्मान शरीफ साहब और इस कैंप में मौजूद जमात इस्लामी के ज़िम्मेदारान और अहलियान इलाका, आज शहर में सैकड़ों मकामात पर जमात इस्लामी मुसलसल अवाम से रब्ता भी कर रही है और इस वडेराशाही और कब्ज़े वाले काले कानून के ख़िलाफ़ एक दस्तखती मुहिम भी चला रही है। और उसका सबब यह है कि शहर के बहुत सारे लोगों को ये मालूमात ही नहीं है कि उनके साथ सलूक क्या किया जा रहा है। एक ऐसा कानून पास कर दिया गया है कि जिसमें एक लूली लंगड़ी और अंधी बहरी बल्दिया उसका इंतखाब हो जाएगा और उसके पास कोई इख्तियार नहीं होगा। सारे इख्तियारात सूबाई हुकूमत ने अपने पास रखे हुए हैं और हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता 14 साल से पीपल्स पार्टी बराह रास्त और मुसलसल हुकूमत कर रही है, लेकिन इन 14 बरसों में इस शहर का बुरा हाल हो गया है। कोई बड़ा मंसूबा आगे नहीं बढ़ रहा, बल्कि गुज़िश्ता बरसों में जो एक कराची की ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी बनी थी, ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के तहत वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और मकामी बल्दिया के लोगों के साथ मिलकर यानी MQM, पीपल्स पार्टी और PTI की मुश्तरका कमेटी बनी थी, वो पूरी तरह फ्लॉप हो गई है, नाकाम हो गई है और उसने शहरियों को कुछ भी नहीं दिया है। यही वजह है कि वज़ीर आज़म भी एक अधूरे मंसूबे का ट्रायल बेसिस पर इफ्तिताह करके चले गए और उनके पास इस बात का भी कोई जवाब नहीं था कि 3.5 साल में वो मंसूबा के जिसका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बना हुआ था, जितना भी था, उसमें मजीद आप इजाफा क्यों नहीं कर सके और आप इफ्तिताह किस चीज़ का कर रहे हैं। जिस शहर को हज़ारों बसों की ज़रूरत है और सिर्फ नेमतुल्लाह खान साहब के ज़माने में ग्रीन बसें 350 से ज़ायद चलती थीं और इनको बढ़ना था और हज़ारों की तादाद में पहुंचना था। सिर्फ 70-80 बसें देकर वफाकी हुकूमत ये समझती है कि कराची के पर एहसान किया है, जबकि कराची ने इस वफाकी हुकूमत को, सिर्फ इस PTI की वफाकी हुकूमत को गुज़िश्ता 3-3.5 साल में 9,000 अरब रुपए टैक्स की मद में जमा कराएं तो 3-4 अरब रुपए की बसें खैरात में देकर विफाक भी समझता है कि कराची पर एहसान कर रहा है। और सूबाई हुकूमत का हाल यह है कि वो हर चीज पर कब्जा कर रही है। जो रहे सहे इदारे थे, मैं रशीद भाई से पूछता हूं कि क्या इन्होंने अब्बासी शहीद अस्पताल आज सानी शुदा बिल में वापस कर दिया? नहीं किया। क्या उन्होंने स्पेंसर आई अस्पताल वापस कर दिया? नहीं किया। सारे अस्पताल जो कुछ रह गए थे उन पर कब्जा कर लिया है, तमाम डिस्पेंसरियों पे कब्जा कर लिया है, तमाम तालीमी इदारों पे कब्जा कर लिया है और अब अपनी मर्जी की भर्तियां ये करेंगे लिसानी बुनियाद पर, तासुब की बुनियाद पर और सियासी बुनियाद पर। हर शहरी, कोई भी जुबान बोलने वाला है, उसका हक है कि उसको नौकरियों में हिस्सा भी मिले और उसको तालीम की सहूलत भी मिले और इलाज की सहूलत भी मिले। लेकिन अगर तासुबात को परवान चढ़ाया जाएगा, लिसानी बुनियादों पर शहर को चलाया जाएगा, तो फिर उसके नतीजे में तकसीम पैदा होती है और नफरतें परवान चढ़ती हैं। पीपल्स पार्टी का तरीका ही यह है कि वो लिसानियत को परवान चढ़ाए और फिर उसकी मदद के लिए एक पार्टी MQM भी मौजूद है, जिसने जब कार्रवाई डाली गई थी हमारी शहरी हुकूमत के ऊपर 2012 और 2013 में, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की मुश्तरका हुकूमत थी। एक वो था जो मुशर्रफ साहब के जमाने में जब नेमतुल्लाह खान मेयर थे, उस कानून के तहत ये तमाम इदारे या तो मेयर के ताबे थे या उसमें बल्दिया का और बल्दियाती हुकूमत का अहम तरीन रोल था। लेकिन 2012 और फिर 2013 में पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने बल्दिया को बेख्तियार बना दिया और जो दूसरा बिल 2013 में मंजूर हुआ तो उसके 1 साल बाद तक MQM हुकूमत में शामिल रही और उसने कोई बड़ा एहतजाज नहीं किया, कोई धरना नहीं दिया, कोई असम्बली का घेराव नहीं किया। और आज वो भी अगर शोर मचाते हैं तो उनके जिम्मे ये सवाल भी मौजूद है और उसका जवाब भी ये मौजूद है कि वो बताएं कि उन्होंने कराची के साथ ये सलूक क्यों किया। आज भी MQM विफाक में हुकूमत में शामिल है
اور اسی وفاقی حکومت نے کراچی کی آدھی آبادی کو کھا لیا اور وفاقی حکومت نے جعلی مردم شماری کو نوٹیفائی کر دیا۔ آج بھی ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت ہے اور کوٹا سسٹم میں انہوں نے غیر معینہ مدت کے لیے اضافہ کر کے کراچی کے نوجوانوں کی پیٹھ پہ چھرا گھونپا ہے۔ اس لیے مگرمچھ کے آنسو بہانے سے کچھ نہیں ہوتا، سنجیدہ طریقے سے پتہ چلنا چاہیے کہ پارٹیاں کیا کر رہی ہیں۔ ہم ڈرائنگ روم کی سیاست اور اس کی کانفرنسوں کے بجائے عوام سے رابطہ کر رہے ہیں، اس لیے کہ جماعت اسلامی نے اس شہر کی خدمت کی ہے اور اس شہر میں بلدیات کے نظام کو کامیابی سے چلایا ہے۔ میں جس مقام پر یہاں پر موجود ہوں، یہ سڑکیں، یہ در و دیوار اس بات کے گواہ ہیں کہ جب اس کے قریب کے ایک علاقے لیاری سے تعلق رکھنے والا اور اسی ڈسٹرکٹ ساؤتھ سے تعلق رکھنے والا میئر عبدالستار افغانی شہر کا بڑا تھا، میئر تھا، شہر کے باپ کی حیثیت سے اس نے پورے شہر کو تعمیر کیا تھا، ترقی دی تھی اور ان بستیوں میں لوگوں کو سہولتیں فراہم کی تھی، تعلیم کی بھی اور صحت کی بھی، سڑکوں کی بھی اور سیوریج کی لائنوں کی بھی اور پانی کی بھی۔ اور اس وقت اگر کے ای ایس سی کا ادارہ حکومت کا تھا تو بھی میئر اس پر اثر انداز ہوتا تھا اور بہت سے مسائل اس کے حل ہوتے تھے۔ پھر اس کے بعد اب نعمت اللہ خان صاحب نے اس شہر کی خدمت کی، اس کو ترقی کے عروج کی طرف لے گئے اور تمام چیزیں بہترین طریقے سے جاری تھیں، لیکن پھر بعد میں ہم نے دیکھا کہ حالات بدلتے چلے گئے، آبادیوں پر اور پارکوں پر اور کھیل کے میدانوں پر قبضے ہوتے چلے گئے، تعمیر و ترقی کا سفر رکتا چلا گیا اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ متحدہ قومی موومنٹ جو مسلسل حکومتوں میں شامل ہوتی ہے، وہ اور پیپلز پارٹی نے شہر کا بیڑا غرق کر دیا۔ اور آج ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ عباسی شہید اسپتال جو ہے ہی بلدیہ کا اسپتال، 1970 میں یہ آخری جنرل اسپتال ہے جو کراچی میں بنا ہے، 51 سال سے کراچی میں کوئی ایک جنرل اسپتال بھی اضافہ نہیں ہوا۔ یہ اس شہر کے ساتھ حکومتوں کا سلوک ہے اور اس پر بھی اب سندھ حکومت قبضہ کرے گی، اس پہ بھی جعلی بھرتیاں ہوں گی، اس پہ بھی کرپشن ہوگی، اس پہ بھی لوٹ مار ہوگی، جس طرح کے باقی تمام اداروں میں بھرتیاں ہو رہی ہیں۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بلدیہ کا یہ بل ہو یا نظر ثانی شدہ بل ہو، یہ فراڈ ہے، یہ دھوکہ ہے، یہ کالا قانون ہے، یہ شہریوں کے حقوق پر ڈاکہ ہے، یہ وڈیروں کا اس شہر کے اوپر بھی قبضہ ہے۔ تمام شہروں کے ساتھ یہ جو سلوک کرنے کا پیپلز پارٹی کا طریقہ ہے، یہ وڈیرا مائنڈ سیٹ کا طریقہ ہے اور ان کو یہ طاقت اسمبلی میں اس لیے حاصل ہوئی ہے کہ جو لوگ آج بات کرتے ہیں صوبے کی، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ 2001 سے لے کر 2002 سے لے کر مسلسل وہ حکومت میں تھے اور ایک وقت ایسا آیا تھا کہ جب اس شہر میں میئر بھی ایم کیو ایم کا تھا، گورنر بھی ایم کیو ایم کا تھا، وزیر اعلیٰ بھی ان کی مرضی کے مطابق فیصلہ نہیں کر سکتا تھا، صدر بھی ان کو سپورٹ کرتا تھا، وفاقی حکومت میں بھی یہ موجود تھے، کونسلر بھی ان کے تھے اور امریکہ اور برطانیہ کی 2000% سرپرستی ایم کیو ایم کو حاصل تھی۔ اس کے باوجود اگر انہوں نے اس وقت کراچی صوبہ نہیں بنایا تھا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس ہتھیار کو خون خرابے کے لیے تو استعمال کرتے ہیں، جب ضرورت پڑتی ہے تو اس وقت کام نہیں کرتے۔ اس لیے حل ایک ہی ہے کہ شہری حکومت کا نظام قائم ہو، اس کے لیے ہم جد و جہد کریں، اور دوسرا حل یہ ہے کہ ہماری مردم شماری جو خود ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی کی حکومت نے آدھی کر دی ہے، اس کو پورا کیا جائے۔ مستقل پتوں کی بنیاد پر مردم شماری ہم قبول نہیں کرتے، ہم وفاقی کابینہ کے فیصلے کو مسترد کرتے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں جو ہمارا حق ہے، جو اقوام متحدہ کے رولز کے مطابق ہے، کہ جو جہاں رہتا ہے اس کو گنا جائے۔ کراچی کی جب پوری آبادی ہو جائے گی تو سندھ اسمبلی میں کراچی اور حیدرآباد اور سندھ کے شہروں کی اکثریت ہوگی اور مقامی لوگوں کے استحصال کر کے آنے والے وڈیرے اقلیت میں چلے جائیں گے۔ اس لیے ہم اس بل کو بھی مسترد کرتے ہیں، اس کے خلاف تحریک کو ہم تیز تر کر رہے ہیں، گلی محلوں میں احتجاج کریں گے اور اگلے ایک ہفتے میں 1000 سے زائد کارنر میٹنگ کریں گے اور لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کے دستخط لیں گے اور 19 دسمبر کو انشاءاللہ ایک بہت بڑا مارچ ہوگا جو مزار قائد سے کے ایم سی بلڈنگ پر انسانوں کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر اس بات کا اعلان کرے گا کہ انشاءاللہ کہ اب اپنا حق حاصل کر کے رہیں گے
اور اس شہر کو وڈیروں کے قبضے سے چھڑائیں گے. بہت بہت شکریہ.